وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے 92 سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے، جی ہاں، وہ کہتے ہیں کہ دونوں ممالک کے تعلقات تاریخی ہیں، دونوں ممالک انٹرنیشنل فورمز پر ایک دوسرے کے ساتھ گرم جوشی سے تعاون کرتے آئے ہیں۔ شاہ محمود قریشی کا مزید کیا کہنا تھا، آپ بھی دیکھیے۔ یہ دورہ جو ہے ایک بڑے پرانے تعلقات کو دوبارہ استوار کرنے کی کوشش ہے۔ ملیشیا اور پاکستان کے تعلقات تاریخی بھی ہیں اور بڑے گرم جوشی سے ہم ایک دوسرے کے ساتھ مختلف انٹرنیشنل فورمز پر تعاون کرتے آئے ہیں، لیکن بیچ میں 20 سال کا وقفہ تھا۔ ہائی لیول جو سمٹ جو ہوا تھا، سمٹ لیول انگیجمنٹ جو ہوئی تھی آخری، وہ 2002 میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد ایک بینائن نگلیکٹ جو ہے وہ دیکھنے میں آیا، ہم نے اس کو، اس جمود کو توڑا ہے۔ وزیر اعظم یہاں تشریف لائے ہیں اور بڑی اچھی میٹنگز ہوئی ہیں انویسٹرز کے ساتھ، کمیونٹی کے ساتھ، آفیشلس کے ساتھ، وزیر اعظم کے ساتھ، وزراء کے ساتھ، اور وزیر اعظم مہاتر کو پاکستان کی دعوت دی گئی ہے۔ 23 مارچ کو ان کو دعوت دی گئی ہے، وزیر اعظم عمران خان نے دعوت دی ہے کہ وہ آئیں بطور مہمان خصوصی کے، ہماری جو انڈیپینڈنس ڈے پریڈ ہے اس میں شامل ہوں۔